आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत ही मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम। साल 1280 अफ्रीका के एक मुल्क माली में एक बच्चा पैदा होता है। आज इस बच्चे की आवाजें कल उस बादशाह की आवाज में बदलने वाली थी जो इस दुनिया की हिस्ट्री का आज तक का सबसे अमीर इंसान बनने वाला था। इतना अमीर के आज के बिलियनियर जैसा कि जेफ बेजोस, मार्क जकरबर्ग, बिल गेट्स और एलन मस्क जैसे लोगों की अगर जायदाद इकट्ठी भी कर दी जाए तब भी वो इस बादशाह की जायदाद के सामने कुछ भी नहीं। इस बच्चे का नाम और कोई भी नहीं बल्कि मनसा मूसा था। माली में शुरू से ही मनसा का मतलब था बादशाह, इसीलिए वहाँ के बादशाह को मनसा कहा जाता था। और ये बच्चा मूसा माली का नया मनसा बनने वाला था। चलिए आज की इस वीडियो में देखते हैं कि मूसा बादशाह कैसे बने और इन्होंने ऐसा क्या किया कि ये आज तक की दुनिया के सबसे अमीर तरीन इंसान कहलाते हैं। वेलकम टू आवर न्यू वीडियो। ये बात शुरू होती है 1312 से, जब माली के 9वें बादशाह अबू बकर ये फैसला करते हैं कि क्यों ना उनके एम्पायर को दूर दराज तक फैलाया जाए। और उस वक्त मूसा अबू बकर के एक खास मिनिस्टर होते हैं। अपने अंपायर को बड़ा करने के लिए अबू बकर अपनी 200 कश्तियां खुराक और सिपाहियों से भरकर अटलांटिक ओशन में रवाना करते हैं ताकि वो लोग इसमें कोई बड़ा जजीरा तलाश करें और उस पर कब्जा कर लें। लेकिन ऐसा कुछ भी ना हुआ क्योंकि इन कश्तियों को वहां से गए काफी दिन हो चुके थे और अब तक उनमें से कोई भी वापस नहीं आया था। फिर अचानक उन लोगों को एक कश्ती अपनी तरफ आते हुए दिखाई देती है। ये कश्ती उन 200 कश्तियों में से थी जिनको जजीरे की तलाश में भेजा गया था। उस कश्ती की हालत बहुत बुरी थी और जब ये कश्ती वापस पहुंची तो उसके कप्तान से पूछा गया कि आखिर उन लोगों के साथ क्या हुआ है। खौफ से डरते हुए कप्तान के मुंह से सिर्फ एक ही अल्फाज निकला कि समंदर में बहुत बड़ा चक्कर था, जिस चक्कर के अंदर उनकी सारी कश्तियां घूमते हुए डूब गईं और हम लोग बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर वापस आए हैं। ये सुनने के बाद सुल्तान अबू बकर काफी ज्यादा परेशान हुए, लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद भी सुल्तान अबू बकर इस बात पर डटे हुए थे कि वो समंदर में जाकर इस जजीरे पर लाजमी कब्जा करेंगे। इसी वजह से बादशाह ने फैसला किया कि इस बार वो सिपाहियों के साथ खुद जाएंगे। लेकिन जाने से पहले उन्होंने माली की सारी जिम्मेदारी मूसा को दे दी और उसके साथ सारे इख्तियारात भी मूसा को दे दिए। और इस तरह बादशाह अबू बकर 3000 कश्तियों के साथ अटलांटिक ओशन में रवाना हो गए। उनके साथ सिपाही और खाना भी मौजूद था। फिर आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता गया, ना तो वो 3000 कश्तियां वापस आईं और ना ही सुल्तान अबू बकर। और इस तरह बादशाह के वापस ना आने की वजह से मूसा को वहां का नया बादशाह बना दिया गया और इस तरह उनको मनसा मूसा कहा जाने लगा। क्योंकि मूसा पहले ही माली के एक अहम मिनिस्टर थे, इसी वजह से उन्होंने तरक्याती काम बहुत तेजी से शुरू कर दिए। और सबसे अहम काम जो हर वक्त वो सोचते रहते थे वो ये था कि किस तरह माली के रेवेन्यू को बढ़ाया जाए। और उस वक्त सबसे अहम चीज सोना और नमक होती थी। यही दो चीजें जिस मुल्क के पास होती थी उसको सबसे अमीर समझा जाता था, क्योंकि उस वक्त नमक की भी उतनी ही अहमियत थी जितनी सोने की अहमियत होती थी। और ये सब कुछ हासिल करने के लिए मनसा ने उन अंपायर्स पर हमला किया जिनके पास नमक और सोने की कानें थी, जैसा कि बम्बुक गोल्ड माइन जो उस वक्त भी सोना देती थी और आज के वक्त में भी सोना देती है। और इसके साथ साथ इजल और तगाजा की नमक की कानों को भी अपने अंडर कर लिया। इस तरह माली के हालात बेहतर से बेहतर होते चले गए। इन चीजों की वजह से माली के अंदर इतना ज्यादा पैसा आया जिसका आप लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते। और देखते ही देखते माली इतना बड़ा होने लगा कि अटलांटिक ओशन से लेके नाइजर तक इसकी जड़ें फैलने लगी।
اور دوسری طرف سے سب سہارا سے لے کے افریقہ کے جنگلات تک مالی کا قبضہ تھا، کیونکہ منسا موسیٰ ایک مسلمان تھے اور زیادہ تر رعایا بھی مسلمان تھی، لیکن اس کے اندر کچھ دوسرے مذاہب کے لوگ بھی موجود تھے جو آئے دن دنگا فساد اور اس طرح کے دھرنے وغیرہ کرتے رہتے تھے، کیونکہ موسیٰ ایک طاقتور بادشاہ تھے۔ انہوں نے اپنی فوج کا استعمال کرتے ہوئے ان دنگا فساد کرنے والوں پر قابو پا لیا، لیکن انہوں نے ان کو جان سے نہیں مارا، کیونکہ وہ ایک مسلمان بادشاہ تھے۔ انہوں نے انصاف کا سہارا لیا، انہوں نے ہر مذہب کو کھلی اجازت دی کہ وہ اپنے طریقے سے اپنی عبادت کر سکتے ہیں۔ اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ دوسرے مذاہب کے لوگ منسا موسیٰ کو دل سے اپنا بادشاہ ماننے لگے اور ان کی حد سے زیادہ عزت کرنے لگے، کیونکہ مالی کے بارڈر تینوں اطراف سے مسلمان ممالک سے لگتے ہیں اور اس دور میں بھی ایسا ہی تھا۔ اسی وجہ سے وہاں پر جنگ وغیرہ ہونے کا کوئی چانس نہیں تھا، اور جب کسی ملک میں جنگ وغیرہ نہ ہو تو وہ ملک ہمیشہ پھلتا پھولتا رہتا ہے۔ اس کے بعد موسیٰ نے وہاں پر ہیوی ٹیکس لگانا شروع کر دیا، جس نے ان کی ترقی میں اور 4 چاند لگا دیے۔ یہ اتنا بڑا امپائر صرف اور صرف 4 چیزوں پر ہی چل رہا تھا: سونا، نمک، کولا جو کہ ایک پھل تھا، اور اس کے ساتھ چوتھا ٹیکس۔ سونے کی ڈیمانڈ دنیا میں اس وقت بھی ایسی تھی اور آج بھی ایسی ہی ہے، اور مالی آج بھی افریقہ کا چوتھا بڑا گولڈ پروڈیوس کرنے والا کنٹری ہے، اور موسیٰ اس دور میں بھی مالی میں اتنا سونا بنا رہے تھے جتنا پورا مڈل ایسٹ اور یورپ مل کر بھی نہیں بنا رہے تھے، اور موسیٰ نے نکالے جانے والے سارے سونے کے اوپر بھاری ٹیکس لگا دیا۔ دوسری چیز آتی ہے نمک۔ شاید آپ لوگ بھی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کوئی خاص نمک ہوگا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ وہی نمک ہے جو آج کل ہم لوگ کھانے میں استعمال کرتے ہیں، لیکن اس دور میں صحارا ریگستان میں کھانے کی چیزوں کو لمبے عرصے تک پریزرو کرنے کے لیے اس نمک کا زیادہ استعمال کیا جاتا تھا، اور اگر وہ لوگ اس نمک کا استعمال نہ کرتے تو ان کی کھانے کی چیزیں گلنے سڑنے لگ جاتی۔ اس طرح سونے کے بعد نمک پر بھی کافی بھاری ٹیکس لگایا گیا۔ اس کے بعد تیسری چیز آتی ہے کولا پھل۔ اس کا استعمال ریگستان والے علاقوں میں کیا جاتا ہے تاکہ ریگستان کے اندر زیادہ پانی کی پیاس نہ لگے۔ اس طرح اس کے اوپر بھی بھاری ٹیکس لگایا گیا۔ اتنا زیادہ ٹیکس اکٹھا کر کے موسیٰ اتنے امیر ہو گئے کہ آج کی دنیا کے بلینئر بھی ان کے سامنے کچھ نہیں ہے۔ اگر بات کریں کہ موسیٰ کے پاس آخر کتنی دولت تھی تو وہ کیلکولیٹ کرنا ناممکن ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس دور میں ان کے پاس $400 بلین تھے، اور اگر ان $400 بلین کو آج کے ریٹ کے ساتھ کنورٹ کیا جائے تو یہ اتنی اماؤنٹ بنتی ہے جس کا آپ لوگ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ ان کی اس دولت کا اندازہ اس وقت سامنے آیا جب انہوں نے مالی سے مکہ کا 4 سے 5 ہزار کلومیٹر کا سفر کیا۔ سال 1324 میں موسیٰ اپنا حج کا فرض پورا کرنے کے لیے نکل پڑے، اور حیران کن طور پر ان کے ساتھ 1 یا 2 ہزار لوگوں کا قافلہ نہیں تھا، بلکہ یہ قافلہ 60 ہزار لوگوں پر مشتمل تھا، جن میں سے 12,000 لوگ تو صرف ایسے تھے کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں میں سونے سے بھرے ہوئے بکسوں کو اٹھایا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ 8 ایسے اونٹ تھے جن کے اوپر صرف سونا ہی سونا لدا ہوا تھا، اور یہ سارا کا سارا سونا صرف اور صرف زکوٰۃ تھا جو کہ انہوں نے غریب لوگوں کے اندر بانٹنا تھا، اور کل ملا کے یہ 20,000 کلو کے قریب سونا بنتا تھا جو صرف اور صرف تقسیم کرنے کے لیے تھا۔ تو جیسے جیسے موسیٰ آگے بڑھتے جاتے وہ اپنے سامنے آنے والے ضرورت مندوں میں یہ سونا تقسیم کرتے جاتے، اور راستے میں جس جگہ موسیٰ کا قافلہ قیام کرتا تھا اس جگہ پر انہوں نے مساجد بنوائی۔ موسیٰ نے کائرو، مکہ اور مدینہ میں 20 ہزار کے قریب سونے کی اینٹیں بانٹی۔ آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ اکثر بادشاہ ضرورت مندوں کے اندر سونا تقسیم کرتے ہیں،
لیکن موسیٰ کے اس سونے بانٹنے سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ اتنا زیادہ تھا کہ پورے میڈل ایسٹ کے اندر ہائپر انفلیشن آ گئی تھی، یعنی کہ سونے کی قیمت آہستہ آہستہ کم ہونے لگی تھی۔ اور آج تک کی انسانوں کی ہسٹری میں یہ پہلی مرتبہ ہوا تھا کہ کسی کے صرف زکوٰۃ دینے سے سونے کا ریٹ کم ہو گیا ہو۔ اور پھر بالآخر 1337 میں موسیٰ وفات پا گئے، اور ان کے بعد ان کے منسٹرز نے وہاں پر کرپشن کرنا شروع کر دی۔ جن جگہوں پر موسیٰ نے جنگ کر کے فتح حاصل کی تھی ان جگہوں کو واپس لے لیا گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے مالی ایک چھوٹا سا ملک بن کے رہ گیا۔ اور آج مالی کے یہ حالات ہیں کہ وہاں پر پینے کو صاف پانی نہیں ہے، اتنی زیادہ غربت ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے روٹی چھیننے پر مجبور ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ڈیٹا کلیکشن میں کمی بیشی ہو سکتی ہے، اللہ پاک کمی بیشی معاف کرے۔ اب میں اجازت چاہوں گا، ملتے ہیں اسی طرح کی کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔